मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज दरूद इब्राहिमी की वीडियो में आपके साथ जो वाक़यात शेयर करने वाली हूँ, उम्मीद है कि वो आपको मोटिवेट करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पाक पढ़ने पर। लेकिन आज मैं सिर्फ दरूद इब्राहिम का नहीं बल्कि दरूद खिज़री के बारे में भी शेयर करूँगी। एक बहन जो कि कुछ टाइम से दरूद खिज़री पढ़ना शुरू हुई हैं, कहती हैं मैंने सुना तो बहुत था, मुझे बहुत कहा गया कि मैं दरूद खिज़री भी पढ़ूँ, लेकिन मैं दरूद इब्राहिम भी पढ़ती थी साथ साथ, तो मेरा था कि मैं दरूद इब्राहिम ना छोड़ूं, जिसकी वजह से दरूद खिज़री की तरफ ज़्यादा ध्यान नहीं गया। अल्हम्दुलिल्लाह दरूद इब्राहिम पढ़ने की वजह से मुझे सब कुछ मिला और ये मुझे अपनी बहुत बेहतरीन ढाल लगती है। मुझे लगता है कि अल्लाह ताला ने मुझ पे एहसान किया है कि मैं दरूद इब्राहिम से जुड़ी हूँ। लेकिन मैं हैरान तब हुई जब थोड़ा सा दरूद खिज़री अपनी ज़िंदगी में ऐड करने से इतनी बरकत मैंने देखी, और पढ़ा भी तो कितना, सिर्फ 313 मरतबा या इसी के आसपास 500 तक। इसको पढ़ने में ज़्यादा वक्त तो ना लगा, लेकिन उससे पहले मेरी खूब कोशिश थी कि मैं दरूद इब्राहिम ख़त्म कर लूँ, तो मैंने वो पहले ख़त्म कर लिया। उसके बाद मैंने दरूद खिज़री पढ़ा, थोड़ी ही तादाद में, लेकिन मैंने अपने मूड में बहुत बड़ा चेंज देखा। मैंने देखा कि मैं पॉजिटिव की तरफ जा रही हूँ। मैंने ये भी नोट किया कि मेरे काफ़ी काम आसान होते चले गए, जो पहले ही दरूद इब्राहिम से हो रहे थे उसमें और बरकत नज़र आई। मैं आप सबसे गुजारिश करूँगी कि आप सब लोग दरूद इब्राहिम को ना छोड़ें, और साथ में जो भी दरूद का सीगा पढ़ना चाहते हैं वो पढ़ें, पर अव्वल आखिर दरूद इब्राहिम 11-11 दफ़ा ज़रूर पढ़ें, ताकि आपके इर्द गिर्द एक हसार बन जाए। अच्छा, यहाँ पे मैं एक बात और ऐड कर लूँ कि जब मैंने आप लोगों को बताया है कि कोई और दरूद आप पढ़ें, आप ज़रूर पढ़ें। मैंने पहले भी शेयर किया था आपसे कि एक साहब ने कहा था कि कोई भी दरूद आप पढ़ना चाहते हैं पढ़ें, लेकिन दरूद इब्राहिम ना छोड़ें, यानी दरूद इब्राहिमी को नहीं छोड़ना आपने। तो मैं आप सबसे भी यही कहूँगी, जिस तरह ये बहन वाला जो वाक़या है, कि आप प्लीज़ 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 दरूद इब्राहिमी को आप नहीं छोड़ना। साथ साथ जो भी आप दरूद का सीगा पढ़ना चाहते हैं वही पढ़ें। ज़ाहिर है ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में अच्छी बात है, आपका सलाम पहुँचे नबी पाक पर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। और एक बात ये भी मैंने शेयर की थी कि अगर किसी को ख्वाब में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत होती है और वो जो भी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको दरूद पाक पढ़ने को कहते हैं, तो फिर आपने वही पढ़ना है, फिर तो आपको डायरेक्ट इजाज़त मिल गई है, ठीक है। तो वैसे ये भी है कि मेरे हिसाब से दरूद पढ़ने के लिए कोई इजाज़त की ज़रूरत नहीं चाहिए होती। अगर आपको कोई भी जो कलाम है अल्लाह का, उसके आप अव्वल आखिर में दरूद इब्राहिमी का 11-11 मरतबा हसार बांध लें, मेरे ख्याल से कि सदका वगैरह देते रहें, तो ठीक है। इसमें एक अलग डिबेट चली जाएगी, उस तरफ मैं नहीं जाऊँगी, लेकिन मैं यही कहूँगी कि दरूद लिखें, दरूद पढ़ें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दरूद पाक में बहुत बरकत रखी है, बहुत शदीद, जैसे कहते हैं शदीद वाला वर्ड भी शायद कम होगा, क्योंकि इससे ये कबूल होता ही होता है। आप इस्तग़फ़ार भी करें, तो ये छोटी छोटी चीज़ें अगर अपनी लाइफ में ऐड करते हैं तो हमें बरकतें ही बरकतें देखने को मिलती हैं। अच्छा, एक बात मैं और शेयर करना चाहूँगी, हर शख्स किसी दूसरे शख्स के मुशाहिदे को पढ़ के ना अक्सर ये सोचने लगता है या सुन के कि अच्छा इसके साथ ये हो गया, चलो मैं अपना जो है ना वो दरूद चेंज कर लेता हूँ, या मुझे क्या मिला, इस किस्म की बातें। तो आपने दरूद चेंज नहीं करना, ठीक है। आप जो पढ़ें आप वो पढ़ते जाएँ, वो ऐड कर लें दूसरा दरूद आप, लेकिन जो आप पढ़ रहे हैं उसको चेंज मत करें, ठीक है। और ये क्या होता है, ये शैतान की तरफ से ख्यालात होती हैं कि देखो तुम्हें क्या मिला, उसे ये मिला, तुम्हें ये ना मिला। जबकि अगर हम ये सोचें कि हम कितने गुनहगार हैं, और दरूद पाक पढ़ने से, जैसे हम जब कुरान का वो पढ़ते हैं, कुरान पाक में अल्लाह ताला ने फरमाया कि जब तुम इस्तग़फ़ार करते हो तो तुम पर अज़ाब नहीं आता। मैं मफ़हूम शेयर कर रही हूँ आपके साथ, ठीक है। तो कहने की बात है कि दरूद पढ़ने से भी आपके गुनाह माफ़ होते हैं, हदीस में है। तो इस्तग़फ़ार, दरूद, अल्लाह का कोई भी हम कलाम पढ़ रहे हैं उससे हमारे लिए आसानियों पे आसानियाँ होंगी। तो अगर आप दरूद इब्राहिम पढ़ रहे हैं, दरूद इब्राहिमी पढ़ रहे हैं, तो आपने कोशिश करनी है कि साथ में कोई ऐसा दरूद भी आप ऐड करें जिसमें सलाम हो। दरूद इब्राहिमी वैसे तो कोई सलाम ऐड नहीं है अगर आप इसका तर्जुमा देखें, लेकिन ये बहुत पावरफुल दरूद है। इसमें इतनी बरकतें हैं, इतनी आसानियाँ हैं। वो सही मायनों में जो कहते हैं ना क्लिनजिंग हो जाना, इंसान वो जो क्लिनजिंग हम अपने चेहरे की करते हैं, साफ़ सफाई, आपका दिल, आपकी रूह जो है वो क्लिनज होती है मेरे हिसाब से इसको पढ़ने से। एक वाक़या शेयर करती हूँ आपके साथ। ये वाक़या एक बहन ने सुनाया, इसने बताया कि इसकी वालदा दरूद इब्राहिमी बहुत ज़्यादा पढ़ती थी, हर वक्त दरूद इब्राहिमी पढ़ती। इस बच्ची ने बताया इसकी शादी करीब थी, किसी हादसे में इसका चेहरा जल गया, हालत बहुत ख़राब थी, सारे परेशान थे। वालदा दरूद इब्राहिमी पढ़ती रहती थी। ससुराल वालों ने रिश्ता ना तोड़ा और उन्होंने कहा ये हमारी इमानत है, अब जैसी भी है हमारी है। इस दरूद इब्राहिमी का फैज़ ये हुआ कि इस बच्ची का चेहरा साफ़ होना शुरू हो गया और शादी हो गई, और चेहरा पहले से ज़्यादा खूबसूरत हो गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दरूद इब्राहिम दुनिया का सबसे बड़ा अमल है। दरूद अपने पढ़ने वाले को फैज़ लाजमी देता है और इस पर करम करता है, फजल करता है। तो दरूद को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बनाएं, दुनिया आखिरत सब सवारें। अच्छा, अगर मैं आपको कहूँ कि मैं आपको एक ऐसा राज बताऊं, फ़र्ज़ करें जैसे आप लोगों को ना पता हो कि मैं दरूद इब्राहिमी की बात करती हूँ, लेकिन अगर मैं ऐसा कहूँ कि अच्छा मैंने एक राज बताना है आपको, तो वो आपके लिए दुनिया आखिरत का ख़जाना है। तो ज़ाहिर है सब लोग तो जसूस में होंगे। बिल्कुल वैसे ही एक साहब को ख्वाब में आया कि एक बुज़ुर्ग हैं, वो उनको कहते हैं कि
میں آپ کو ایک راز بتانا چاہتا ہوں، خزانہ دوں گا، یعنی آپ کو نا انہوں نے یہ کہا میں خزانہ دوں گا آپ کو دنیا آخرت کا. اور وہ صاحب شاید مدینہ منورہ میں تھے، وہاں ان کی آنکھ لگی، یا مکہ میں تھے، کچھ یہاں مجھے تھوڑا سا فلکچویٹ ہو رہا ہے، تو وہ آپ لوگ پلیز اگر کسی کو ہے واقعہ کامنٹ میں پلیز بتا دیجیے گا. لیکن یہی ہوا کہ خواب میں ان کو نظر آیا، اور وہ کسی ایسی مکہ یا مدینہ جیسی پاک صاف جگہ پر تھے. تو جب خیر وہ اٹھے تو انہوں نے دیکھا کہ وہ بزرگ آئے ہیں، ان کے ہاتھ میں ایک پرچی پکڑا کے چلے گئے جس پہ لکھا تھا کہ درود پڑھو. ہم لوگ ریئلائز نہیں کرتے، اصل میں ہم لوگ نا اتنا فوکس ہو جاتے ہیں نا کبھی کبھی، جب ہم کہتے ہیں نا ٹیسٹ کرنے کی جو ایک ہمیں چیلنج دینا، یہ اللہ تعالیٰ پر ہے، ہم پہ نہیں ہے. لیکن ہم کیا کرتے ہیں کہ جب ہم کوئی بھی وظیفہ اپنی کسی حاجت کے لیے کرتے ہیں یا درود پڑھتے ہیں، اللہ کا ذکر کرتے ہیں، تو ہم ایک دم جلدی جلدی سوچتے ہیں اچھا ہو گیا کام ہمارا، مل گیا ہمیں وہ. حالانکہ جو ہمارے آس پاس چل رہا ہوتا ہے ہمیں اس میں برکتیں جو ہوتی ہیں وہ ڈھونڈنی چاہیے. اب جب آپ نے درود پاک پڑھنا ہے نا، تو ایک چھوٹی سی ڈائری اپنے پاس رکھ لیں، یا اپنے موبائل میں ہی آپ نوٹس اگر ہیں اس میں لکھ لیں کہ آپ کے درود پاک پڑھنے سے کیا کیا میریکلز ہوئے آپ کی لائف میں ڈیلی بیسس پہ، چھوٹے سے چھوٹا بڑے سے بڑا. آپ حیران ہو جائیں گے کہ جب آپ اس کھوج میں لگیں گے نا کہ آج میں نے درود پاک پڑھا، آج اللہ نے مجھے کیا کیا دیا جو میری پسند کا تھا، کیا کیا ہوا میرے ساتھ جو میری پسند کا تھا، تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کے مشاہدے روز کے ہوں گے، ڈیلی کے ہوں گے. ایک آسان حل بتا دیتی ہوں، واٹس ایپ اگر کوئی استعمال کرتا ہے تو واٹس ایپ کے اوپر آپ اپنے ساتھی ایک گروپ بنا لیں، ٹھیک ہے، اور اس میں آپ کیا کریں، یا کسی کو ایڈ کر لیں، بعد میں کسی کو نکال دیں تو پھر وہ آپ کا اکیلے کا گروپ بن جائے گا. اس کے اندر آپ روز کا مشاہدہ لکھیں کہ آج یہ ہوا، جیسے چھوٹی سے چھوٹی چیز بھی ہو کہ آج میں نے کوئی میٹھی چیز کھائی، میرا دل کر رہا تھا. آپ دیکھیں گے اتنے مشاہدے آپ کے سامنے آئیں گے، اتنے مشاہدے آپ کے سامنے ماشاءاللہ آئیں گے کہ پھر آپ کو یقین ہوگا کہ اچھا ہم دیکھیں کبھی کبھی نا ہماری دعائیں اس لیے اس ٹائم قبول نہیں ہو رہی ہوتی کیونکہ وہ ہمارے حق میں اس ٹائم بہتر نہیں ہوتی. اور ہم صرف ایک تو نہیں ہیں، یہ دنیا کا نظام اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے لیے کچھ بھی مشکل نہیں ہے. بٹ کہنے کی بات یہ کہ ہمیں نہیں پتہ کہ دیوار کے پار کیا ہے، تو ہمیں نہیں پتہ کہ ہماری دعا جو بھی قبول نہیں ہو رہی. اکثر لڑکیاں جو ہوتی ہیں وہ دعائیں مانگتی ہیں ہمیں فلاں لڑکا مل جائے، کیوں نہیں مل رہا، پتہ چلتا ہے کہ وہ تو آگے سے چیٹر ہوتا ہے، پیچھے لڑکے بھی ایسے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں ہمیں فلاں لڑکی مل جائے، پتہ چلتا ہے وہ بھی چیٹر ہوتی ہے، پیچھے پتہ نہیں اس کے کتنے حساب چلتے ہیں. تو کہنے کی بات یہ ہے، وہ تو میں کسی کو یہاں جج نہیں کری، بٹ آپ کو صرف یہ بتانے کا مقصد تھا کہ ہمیں نہیں پتہ کہ ہمارے لیے کیا ہے، اور جو اگلا بندہ ہے اس کی نیت کیا ہے ہمارے ساتھ. ٹھیک ہے، کہیں نہ کہیں کھٹکنے تو لگ جاتا ہے جب آپ درود ابراہیمی پڑھتے ہیں کہ اچھا اس انسان کی نیت میں یہ ہے. لیکن جس قدر ہم غیب نہیں جان سکتے، جتنا اللہ ہمیں بتا دے پر ہم غیب کو نہیں پہچان سکتے. اسی لیے جب ہماری دعائیں قبول نہیں ہو رہی ہوتی تو ہمیں اللہ پہ بھروسہ رکھنا ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہماری ضرور ہماری مدد کرتے ہیں. ایک اور واقعہ آپ کے ساتھ شیئر کرتی ہوں. ایک بہن کہتی ہے کہ ان کو بہت سوچیں آتی ہیں، بہت زیادہ، اور ان سوچوں کو وہ کم کیسے کر پائیں، وہ درود سے کر پائیں کہ وہ جتنا زیادہ درود پڑھتی ہیں اتنا زیادہ ان سوچوں میں کمی ہوتی چلی جاتی ہے. اگر آپ نے یہ چیک کرنا ہے نا کہ آپ کی سوچ کتنی نیگیٹو ہے کتنی پازیٹیو ہے، تو آپ تھوڑا سا اپنا انالیسس کریں کہ جب بھی آپ کسی انسان کے بارے میں سوچتے ہیں، کوئی آپ کی زندگی میں کوئی نئی فرینڈ بنتی ہے، کوئی ہمسائی یا کچھ بھی، تو آپ کے دماغ میں اس کو لے کے کیا خیال آتا ہے. کبھی کبھی ہماری سکس سینس بھی چلتی ہے، ایسی کوئی اس میں کوئی شک نہیں ہے، کبھی کبھی ہماری سکس سینس چل رہی ہوتی ہے کہ ہاں یہ انسان نا یہاں پہ شاید ٹھیک نہیں ہے، کچھ ان کے بیہیویئرز ایسے ہوتے ہیں. لیکن آپ اس میں پہلے اس میں خیر دیکھتے ہیں یا پہلے اس میں شر دیکھتے ہیں؟ اب اس طرح کیا ہوتا ہے، فرض کریں اگر آپ خیر دیکھ رہے ہیں نا، پہلی خیر دیکھ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا مائنڈ پازیٹیو ہے. لیکن اگر آپ شر دیکھ رہے ہیں نا، نیگیٹو بات دیکھ رہے ہیں، تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں ہے کہ آپ ایک منفی شخصیت کے مالک ہیں، بلکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے، اس میں دو باتیں ہوتی ہیں. ایک تو یہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن جو ایک اور چیز ہو سکتی ہے وہ یہ ہو سکتی ہے کہ بچپن سے نا ہم کافی ڈر کے رہے ہوتے ہیں. ایسا نہیں کہ لوگوں نے ہمیں مارا پیٹا ہوتا ہے، بٹ ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے بڑوں نے ہمارے دلوں میں بہت ڈر ڈالا ہوتا ہے ہر چیز کا. ہم اتنا خوفزدہ ہوئے ہوتے ہیں کہ ہم سے اکیلے جو ہے وہ کہنے کے سفر بھی نہیں کیا جاتا، یا اکیلے پاس کی دکان تک بھی نہیں کچھ لوگوں کو جایا جاتا ہے. یہاں تک بھی لوگ ہیں، لٹرلی ایسے لوگ بھی موجود ہیں جن سے اس طرح ٹریول نہیں کیا جاتا. تو بچپن سے سم ٹائمز ان کی ایسی اپ برنگنگ ہوئی ہوتی ہے. جیسے اکثر ہم بچوں کو کہہ نہیں دیتے کہ یہ مت کرو، جب وہ نہیں سنتا پھر ہم کو ڈر ڈال دیتے ہیں جن آ جائے گا، یا پھر ہم کہہ دیں گے کہ گر جاؤ گے مت کرو. اکثر آپ پیرنٹس کو بات کرتا نوٹ کریں گے کہ جب وہ اپنے بچے کو منع کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اس کو پہلے نیگیٹو اسپیکٹ بتاتے ہیں
اور بتانا بھی چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن ایسا نیگیٹو اسپیکٹ مت بتائیں کہ بچہ ڈر جائے، خوف زدہ ہو جائے۔ یہ بالکل وہی بات ہوگی جیسے ابھی ایک حادثہ ہوا ہے موٹر وے پہ کہ وہ بس ڈرائیور کو نیند آ گئی، صبح کا ٹائم تھا اور وہ ان کی موٹر وے پہ گاڑی پولیس کی کھڑی ہوئی تھی۔ اب آپ سوچیں کہ اس میں کیا ڈر بندہ ڈالے، چلو سفر میں ہے تو ہے، لیکن وہ کھڑی ہوئی تھی، بس کو کچھ نہیں ہوا، اور وہ جو موٹر وے پولیس تھی، میں نے یہی سنا ہے کہ ان لوگوں کو ان کی شاید اسی ٹائم پہ ہی ڈیتھ ہوگی۔ تو اب اس چیز میں بھی آپ دیکھیں کیا بندہ کر سکتا ہے کہ جو نقصان آپ کو آنا ہے وہ آنا ہے۔ ہاں، درود پڑھنے والوں کو، استغفار کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ بچت کر دیتے ہیں ان کی۔ تو خیر، بتانے کی بات یہاں پر یہ تھی، یہ منفی پازیٹیو اور نیگیٹو سوچ کا، کہ آپ اتنا درود پاک پڑھتے چلے جاتے ہیں، خیر آپ کے ارد گرد آتی رہتی ہے، اور درود ابراہیمی پڑھنے سے آپ کے ارد ایک نور کا حصار پیدا ہو جاتا ہے، جو کہ بہت ہی ایک میں کہتی ہوں کہ انسان کے لیے ایک سکسیس ہے، ایک کامیابی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے جڑے رہیں، اللہ رب العزت ہمیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر مرتے دم تک درود ابراہیمی پڑھنے کی توفیق دیں، ہمیں ہر شر سے دور رکھیں، ہمیں حکمت عطا کریں، اور ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کر لیں، آمین یا رب العالمین۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔